बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम अलैहि। तमाम मोहतरम नाज़रीन व सामीन को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो हमारा टॉपिक है वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबातात और जमादात पर रहमत और शफ़क़त है। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, इस सिलसिले में बहुत सारी हदीस हमें मिलती हैं, लेकिन हम उनमें से चंद आपके सामने पेश करेंगे। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक अंसारी औरत ने हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं आपके तशरीफ़ फरमा होने के लिए कोई चीज़ ना बनवा दूँ, क्योंकि मेरा गुलाम लकड़ी का काम करने वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम चाहो तो बनवा दो। उस औरत ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक लकड़ी का मिंबर बना दिया। जुम्मे का दिन आया तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी मिंबर पर तशरीफ़ फरमा हुए जो तैयार किया गया था, लेकिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर पर तशरीफ़ रखने की वजह से खजूर का वो तना जिससे आप टेक लगाकर खुतबा इरशाद फरमाया करते थे, हिजरो फराक में चिल्ला कर रो पड़ा, यहाँ तक के फटने के करीब हो गया। ये देखकर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर मुबारक से नीचे तशरीफ़ लाए और खजूर के सतून को गले से लगाया। सतून इस तरह बच्चे की तरह रो रहा था, जैसे बच्चे को थपकी देकर चुप करवाया जाता है। इसी तरह जब उसे थपकी देकर चुप करवाया तो वो सुकून में आ गया। इस हदीस को इमाम बुखारी, तिरमिज़ी, नसाई और इब्न माजा ने रिवायत किया है। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, हज़रत उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूर के एक तने से टेक लगाकर खुतबा दिया करते थे। उस वक़्त मस्जिद नबी छप्पर की थी। एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, क्यों ना हम आपके लिए ऐसी चीज़ तैयार करवा दें जिस पर आप जुम्मे के दिन क़याम फरमा हों, ताकि लोग आपकी ज़ियारत कर सकें और खुतबा भी सुन सकें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त अता फरमा दी, लिहाजा मिंबर तैयार किया गया जिसकी 3 सीढ़ियाँ थीं। सहाबा इकराम ने इस मिंबर को इसके मकाम पर रख दिया। जब हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर खड़े होने का इरादा फरमाया और इस सतून के करीब से गुजरे जिस पर टेक लगाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा दिया करते थे, तो इस सतून में से हिजरो फराक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में रोने की आवाज़ आई और वह सतून दरमियान से शक हो गया। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके रोने की यह हालत देखी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर अपना दस्त शफ़क़त फेरा, जिससे उस सतून की हालत गिरिया ख़त्म हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ़ ले गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते तो उसकी तरफ नमाज पढ़ते। जब मस्जिद ख़त्म की गई तो इस सतून को हज़रत अबी काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ले लिया और इन्हीं के घर में रहा। इस हदीस को इमाम इब्न माजा, दारमी, शाफी और अहमद ने रवायत किया है। मोहतरम नाज़रीन सामीन, इसी तरह हज़रत अनस बिन मलिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल मुबारक था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मे के दिन मस्जिद में नस्ब शुदा एक खजूर के तने से टेक लगाकर क़याम फरमा होते थे और लोगों से खिताब फरमाते थे। एक रूमी साहबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं आपके लिए ऐसी चीज़ तैयार ना करवा लाऊं कि आप उस पर बैठ जाएं और यूँ महसूस हो कि आप क़याम फरमा रहे हैं। बस इसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मिंबर तैयार किया। इस मिंबर के 2 दर्जे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीसरे दर्जे पर जलवा अफरोज़ हुए। जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली मरतबा इस मिंबर पर जलवा अफरोज़ हुए तो वह खजूर का तना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई की वजह से बैल जैसी आवाज़ निकालने लगा, यहाँ तक कि पूरी मस्जिद इसकी आवाज़ से गमगीन हो गई।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی خاطر منبر سے نیچے تشریف لائے اور اس کے پاس گئے اور اسے اپنے ساتھ لپٹا لیا جبکہ وہ بلبلا رہا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے ساتھ لگایا تو وہ پرسکون ہو گیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، اگر میں اسے اپنے ساتھ نہ ملاتا تو یہ اللہ کے رسول کے غم کی جدائی کی وجہ سے قیامت تک اسی طرح روتا رہتا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں حکم فرمایا تو اسے دفن کر دیا گیا۔ اس حدیث کو امام دارمی، ابن خزیمہ نے سند صحیح کے ساتھ اور القائی نے روایت کیا ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، اسی طرح ایک اور حدیث میں حضرت ابن بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب خطاب فرماتے تو کھڑے ہو کر فرماتے تھے، اور دوران خطاب کبھی قیام اور طویل ہو جاتا تو یہ طوالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت مقدسہ پر گراں گزرتی۔ تب ایک کھجور کا خشک تنا ایک گڑھا کھود کر گاڑ دیا گیا۔ پس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب خطاب فرماتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام طویل اور تھکا دینے والا ہو جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کے اس خشک تنے کا سہارا لیتے اور اس کے ساتھ ٹیک لگا لیتے۔ پس ایک شخص نے جو کہ مدینہ منورہ سے باہر آیا ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حالت میں دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کھجور کے تنے کے پہلو میں کھڑے ہیں، تو اس شخص نے اپنے آس پاس بیٹھے ہوئے لوگوں سے کہا، اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میری اس چیز کو پسند فرمائیں گے جو ان کے لیے آرام دہ ہوگی تو میں ان کے لیے ایک ایسی مسند تیار کر دوں جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم قیام فرما ہو سکیں، اور اگر چاہیں تو اس پر تشریف فرما ہو جائیں۔ یہ بات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص کو میرے پاس لے آؤ۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں لے آئے۔ پس اس شخص کو حکم دیا گیا کہ وہ 3 یا 4 پائیدان والا ممبر تیار کرے، جسے آج ممبر مدینہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں راحت محسوس کی۔ پس جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خوش کھجور کے تنے سے جدائی اختیار کی اور اس ممبر پر تشریف فرما ہوئے جو ان کے لیے بنایا گیا تھا، تو وہ خوش لکڑی کا تنا غمگین ہو گیا اور ایسے دھاڑے مارنے لگا جیسے اونٹنی اپنے گمشدہ بچے کے لیے دھاڑے مارتی ہے۔ حضرت ابن بریدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے والد سے یہ بیان کرتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خشک تنے کی آب و بقا سنی تو اس کے پاس تشریف لے آئے اور اپنا دست اقدس اس پر رکھا اور فرمایا، تم چاہے یہ چیز اختیار کر لو کہ میں تمہیں اسی جگہ میں دوبارہ اگا دوں جہاں تم پہلے تھے، اور تم دوبارہ ایسے ہی ہرے بھرے ہو جاؤ گے جیسے کہ کبھی تھے، اور اگر چاہو تو اپنی اس خدمت کے صلے میں جو تم نے میری کچھ عرصہ کی ہے تمہیں جنت میں لگا دوں، وہاں تم جنت کی نہروں اور چشموں سے سیراب ہوتے رہو، پھر تمہاری پیداوار بہترین ہو جائے اور تم پھل دینے لگو، اور پھر اولیاء اللہ تمہارا پھل کھائیں۔ راوی کا بیان ہے کہ شاید اس تنے نے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن لی تھی، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے 2 مرتبہ فرمایا، اور ہاں میں نے ایسا کر دیا۔ پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کھجور کے تنے نے یہ اختیار کیا کہ میں اسے جنت میں لگا دوں۔ اس حدیث کو امام دارمی نے روایت کیا ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، اسی طرح حضرت انس بن ملک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک روز حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جبل احد پر تشریف لے گئے، اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ ان سب کی موجودگی کی وجہ سے پہاڑ جوش مسرت سے وجد میں آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر اپنا
قدم مبارک مارا اور فرمایا اے احد ٹھہر جا، تیرے اوپر ایک نبی، ایک صدیق اور 2 شہیدوں کے سوا اور کوئی نہیں۔ اس حدیث کو امام بخاری، ترمذی اور ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حرا پہاڑ پر تشریف فرما تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی اور حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ پس وہ پہاڑ جوش مسرت میں ہلنے لگا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے پہاڑ ٹھہر جا، تیرے اوپر نبی، صدیق اور شہید کے سوا کوئی نہیں۔ اس حدیث کو امام مسلم، ترمذی، نسائی اور احمد نے روایت کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا عاشق بنائے، ان کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنے گھر والوں کا، اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ وما علینا الا البلاغ۔